صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور، قانون اور اسمبلی کے قواعد کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری، سالمیت، استحکام، یکجہتی اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا کہ میں اسلامی نظریے کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا، جو قیام پاکستان کی بنیاد ہے، اور یہ کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور کو برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ اور دفاع کروں گا. اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے، آمین. یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں بلوچستان اسمبلی کے کوئٹہ سے، جہاں پر اس وقت بلوچستان اسمبلی کا اجلاس شروع ہو چکا ہے. اسپیکر راحیلہ حمید دورانی یہاں پر نو منتخب اراکین سے ان کی رکنیت کا حلف لیں گی، جہاں پر قومی اسمبلی میں اراکین کی حلف برداری جو ہے وہ تقریباً مکمل ہو چکی ہے. وہاں پر اب صوبائی اسمبلیوں کا جو اجلاس ہے ان کا سلسلہ جاری ہے. بلوچستان اسمبلی سے آپ یہ مناظر دیکھ رہے ہیں، جہاں پر بلوچستان اسمبلی کا اجلاس شروع ہو چکا ہے اور یہاں پر اسپیکر راحیلہ حمید دورانی یہاں پر جو اراکین منتخب ہوئے ہیں ان کی رکنیت کا حلف لے رہی ہیں. ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتاتے ہیں کہ سندھ اسمبلی کا بھی اجلاس اس وقت جاری ہے، کے پی اسمبلی کا اجلاس بھی جاری ہے. قومی اسمبلی میں جو تمام نو منتخب اراکین قومی اسمبلی ہیں وہ اپنے جو حلف نامے ہیں ان پر اپنے دستخط کرے ہیں، اور اب سے کچھ دیر پہلے بلوچستان اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ بھی شروع ہو چکا ہے. رحمان ملک نے بھی اب سے کچھ دیر پہلے